اور اس پر وہ بلڈوزر چڑھا دے, وہ شاول مارے, ان کو گرا دے اور سامان سمیت ان کو سڑک پر لا کر کھڑا کر دے. تو یہ اسٹیٹ, اس اسٹیٹ کے حوالے سے ہم میں اور ہمارے بچوں میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ کس نام کی اسٹیٹ ہے جو پہلے ہی ہمیں تعلیم نہیں دے رہی تھی, جو پہلے ہی ہمیں علاج کی سہولت کامیاب نہیں ہو رہی تھی. جب ہم اپنا روزگار کرتے ہیں تو یہ اسٹیٹ کا نام لے کر اور اسٹیٹ کے ستونوں کا نام لے کر کسی کے حکم پر ایک نفری کھڑی کر دی جاتی ہے اور ہمیں بلڈوزروں سے بلڈوز کر دیا جاتا ہے. تو ہم کہاں جائیں اور کس سے فریاد کریں؟ مجھے جب ایک تاجر نے یہ کہا کہ ہمارے بچوں نے اب یہ سوال کرنا شروع کیا ہے کہ ہم کون سے پاکستان میں ہیں کہ جس پاکستان میں ہے تو ہم کس پاکستان کے زندہ باد ہونے کی بات کریں؟ اس سے زیادہ خطرناک بات کوئی نہیں ہو سکتی. میں آپ سب لوگوں سے یہ کہتا ساتھ اشتراک کرتے ہیں اور حکومتوں کے اندر آ کر بیٹھ کر اپنے آپ کو بڑا بڑا لیڈر ثابت کرتے ہیں کہ ہمارا ملک ان لوگوں کی پراپرٹی نہیں ہے جو یہ جو سپریم کورٹ جیسی انصاف کی جگہ پر بیٹھ کر عدل کا خوب کرتے ہیں. اس کا قتل ہمارے بچوں کا پاکستان ہے اور ان جانوروں سے, ان جانوروں سے, انصاف کا خون کرنے والوں سے, طاقت کی بنیاد پر ہم پر مسلط ہونے والوں سے ہم پر اور ہمارے